अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तकरार के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने एक अरसा लगाकर शरीफ फैमिली के ख़िलाफ़ एक बयानिया बनाया और ये बयानिया था करप्शन का बयानिया और ये बयानिया था एहतसाब का बयानिया। लेकिन हम देख रहे हैं हर गुजरते दिन के साथ उनका ये बयानिया अब कमज़ोर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि अदालत में जितने भी केसेस हैं एक के बाद एक केस में शरीफ फैमिली को रिलीफ मिल रहा है। चंद रोज पहले मरियम नवाज को एवनफील्ड केस में बरी कर दिया गया और उसके बाद आज मनी लॉन्ड्रिंग केस, जिसका बहुत ज़्यादा जिक्र करते रहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान और उनकी टीम, ख़ास तौर पर मुशीर एहतसाब यानी कि साबिक मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर, जिन्होंने लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और कागज़ लहरा कर दिखाए कि ये हैं वो सबूत जिसमें साबित होता है कि मनी लॉन्ड्रिंग की है शरीफ फैमिली ने। आज इस केस का फैसला भी सामने आ चुका है। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग केस में भी अब बरी कर दिया गया है। इन अदालती फैसलों के बाद आज के इस प्रोग्राम में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि अदालती फैसलों के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो एहतसाब का बयानिया बनाया था आज वो कहां खड़ा है। दूसरा मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के हवाले से भी बात करेंगे हम, जिसमें आज उन्होंने एक बड़ी ख़ास बात कर दी है और उन्होंने एक मरतबा फिर इस बात का एतराफ़ कर लिया है कि मैं तो बहुत बेइख्तियार वज़ीर आज़म था। और उन्होंने ये भी कहा है कि ज़िम्मेदारी तो यहाँ मेरी थी लेकिन पावर किसी और के पास थी, और अगर मुझे 3.5 सालों में आधी भी पावर मिल जाती तो शेरशाह सूरी से मैं मुकाबला कर लेता। तो सब तो यही जानते हैं कि चीफ एग्जीक्यूटिव सबसे बड़ा ओहदा होता है किसी भी मुल्क का, और इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि मैं तो बिल्कुल बेइख्तियार था इन्हीं मामलात पर। आज के इस प्रोग्राम में हम जा रहे हैं, हमें ज्वाइन कर लिया है मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी करेंगे आज अली गोहर बलोच साहब, उन्हें खुश आमदीद कहेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से यावर अब्बास बुखारी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उन्हें भी वेलकम करेंगे। और इसके साथ साथ चीनी तज्जियाकार इरशाद अहमद आरिफ साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सबसे पहले मैं इरशाद साहब आपकी जानिब भी आ जाता हूँ। इरशाद साहब, बड़े साल लगे एहतसाब का बयानिया बनाने में, लेकिन करप्शन तो साबित नहीं हो रही, अदालती फैसले इसके बरक्स आ रहे हैं। और आपको क्या लगता है वो जो एहतसाब का बयानिया इमरान खान साहब ने बनाया था अब तो बहुत कमज़ोर हो गया है, पॉलिटिकली कितना लॉस हो सकता है उन्हें? देखिए, मैं नहीं समझता कि उनका बयानिया कमजोर होगा, क्योंकि इससे मजीद मजबूत होगा, क्योंकि वो एक बयानिया ये दे रहे हैं कि पाकिस्तान में ताकतवर के लिए कोई कानून नहीं है। सारे जो कवानीन हैं उनकी जद आम आदमी पर, गरीब आदमी पर पड़ती है, और ताकतवर पैसे दे के, अच्छा वकील करके और मिली भगत करके आराम से छूट जाता है। तो उनके बयानिया को तो कोई खैर नुकसान नहीं होगा, लेकिन बहरहाल अवाम को ये एक दफ़ा फिर मायूसी होगी कि हमारा निज़ाम इंसाफ जो है वाक़तन इतना कमज़ोर है कि ताकतवर के लिए बिल्कुल वो एक मकड़ी का जाला है, जिसे जिस वक्त चाहें वो उसको तोड़ फोड़ करके निकल सकते हैं, गरीब आदमी पकड़ा जाता है। लेकिन खान साहब की जो ये बात है कि मेरे पास कोई पावर नहीं थी और मैं ज़िम्मेदार था, इस पे मुझे ताज्जुब हुआ। इस बात पे तो मैं भी कन्विंस हूँ कि हमारे यहाँ ज़िम्मेदारी किसी की होती है और ताकत किसी के पास होती है, लेकिन ये हमारे सियासतदानों को ये सारी बातें इक़्तिदार से निकलने के बाद क्यों याद आती हैं। जब इक़्तिदार में होते हैं तो उस वक्त वो दावा कर रहे होते हैं कि जनाब हमारे पास सब कुछ है, हम जो चाहें, हम बादशाह सलामत हैं। ये अखलाकी जुर्रत उस वक्त क्यों नहीं करते कि अपने अवाम को एतमाद में लें, उनसे कहें कि जनाब हम इक़्तिदार में ज़रूर आ गए आपके वोट से, लेकिन हमारे पास कोई इख्तियारात नहीं है, हमारे पास कोई ताकत नहीं है कि हम इस मुल्क की तकदीर बदल सकें, आपकी तकदीर बदल सकें, या हम कोई इस्लाहात कर सकें। और इनके पास ये ऑप्शन। इरशाद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में दीगर जमातें जो कि आजकल जो PDM इत्तेहादी जमातें हैं, हुकूमत की इत्तेहादी जमातें, वो तो ये शिकवा करती थी कि जितनी सपोर्ट इमरान खान साहब को मिली है या जितने बाइख्तियार वो हैं, अगर इसका कुछ % भी हमें मिल जाता तो पाकिस्तान तरक्की करता। तो लेकिन इमरान खान साहब आज बिल्कुल उल्ट बात कह दी कि मैं तो बिल्कुल बेइख्तियार था, मेरे पास पावर ही नहीं थी। नहीं, मैं तो अर्ज कर रहा हूँ कि उनके मुखालिफिन जो भी कहें, वो खुद जो थे वो ये बात क्यों नहीं कहते थे। जब मुखालिफिन उन पर ये इल्ज़ाम लगाते थे तो उस वक्त वो कह देते कि भाई मेरे पास तो कोई इख्तियार नहीं है। फिर हर हुक्मरान के पास इक़्तिदार छोड़ने की ऑप्शन मौजूद होती है। कोई उन्होंने
किसी ने बांध के नहीं रखा होता। वो आज जो बातें कर रहे हैं उस वक्त भी वो टीवी पर आते और वो कहते भाई मैं लूला लंगड़ा, मुझे इक़्तिदार मिला था, मैं विसाखियाँ हैं हलीफों की, वो मेरे साथ ताउन नहीं करते, मुझे हर मौके पर ब्लैकमेल किया जाता है, इसलिए मैं इक़्तिदार छोड़ रहा हूँ, मैं अवाम में जा रहा हूँ। लेकिन 3.5 साल तक तो उन्हें बात ये याद नहीं आई। और ये सिर्फ इनका मसला नहीं है, इससे पहले जो हमारे रहे हैं वज़ीर आज़म वो भी कमोबेश इक़्तिदार से महरूम होने के बाद ये बात करते हैं, लेकिन ये नारवा बात है। अगर आप एक जिम्मेदारी कबूल करते हैं तो फिर आप बहाना साजी हीला जोई नहीं कर सकते। आपके पास इक़्तिदार है और इक़्तिदार के साथ अच्छा कोई रूल्स ऑफ बिजनेस तो तब्दील नहीं होते। जब आप वज़ीर आज़म होते हैं तो वही रूल्स ऑफ बिजनेस होते हैं जो पाकिस्तान में पहले से बने हुए हैं। उसके बावजूद अगर आप ये रोना रो रहे हैं तो ये आपकी कमजोरी है या आपकी इक़्तिदार से जो मोहब्बत होती है वो उसको उस वक्त आप इरशाद साहब, क्या आप इस बात से अग्री करते हैं कि इमरान खान साहब के दौर में जितने भी केसेस बने और जितनी भी पेशियां हुई, जितने भी रेफरेंस बने शरीफ ख़ानदान या दीगर जो जमातें हैं उनके रहनुमाओं के ख़िलाफ़, वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन थी? क्योंकि यही नून लीग कह रही है कि इतना पैसा और वक्त ज़ाया किया गया हमारे पे झूठे केसेस बनाकर। नहीं, देखें इमरान खान के दौर में सिवाय ये जो मनी लॉन्ड्रिंग का केसेस के अलावा कोई केस नहीं बना। ये सारे जो केसेस हैं वो सारे के सारे या नवाज शरीफ साहब के दौर में बने हैं पीपल्स पार्टी वालों के खिलाफ, और पीपल्स पार्टी के दौर में बने हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में बने हैं, ज़रदारी साहब के दौर में बने हैं नवाज शरीफ के खिलाफ। ये इनमें से कोई केस जो था एवन फील्ड का हो या कोई और हो, ये इमरान खान ने नहीं बनाया था। ये फेयर बात ये है। ठीक, लेकिन इशू ये नहीं है कि अगर ये इतने ही केसेस कमजोर थे तो जज बशीर की अदालत से ये बरी क्यों नहीं हुए, अरशद मलिक ने इनको बरी क्यों नहीं किया? केस कमजोर या ताकतवर नहीं होते, मजबूत नहीं होते। यहाँ मौसम बदलता है, जब आपका सियासी मौसम बदल जाता है तो उसके साथ ही रियासत का मूड बदलने लगता है। जब रियासत का मूड बदलता है तो जो निज़ाम अदल व इंसाफ है हमारा, उसके अंदाज बदल जाते हैं, उसके करीने बदल जाते हैं और वो फिर केस नहीं देखता, फेस देखता है। और ये हमारे पाकिस्तान का अलमिया है। यहाँ एक चीज बिल्कुल तय हो गई है कि आप ताकत हासिल करें, पहले आप जायज नाजायज तरीके से पैसा कमाएं, खा मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए कमाएं, मनशियात फरोशी के जरिए कमाएं, कब्जा ग्रुपों के साथ मिलकर कमाएं, उस पैसे के जोर पर आप इलेक्ट हों, इक़्तिदार में आए, फिर आपका ना कोई अदालत कुछ बिगाड़ सकती है ना आपका रियासत कुछ बिगाड़ सकती है। लेकिन अगर आप कमज़ोर हैं, यानी अब जो कुछ हो रहा है इससे एक बात साबित हो गई है कि आपने करप्शन भी अगर करनी है तो बड़े पैमाने पर करें। इतना ज़्यादा पैसा आपके पास होना चाहिए कि आप निज़ाम अदल व इंसाफ को और ताकत को खरीद सकें, वरना छोटा अगर जुर्म करेंगे तो उसमें मारे जाने का खौफ भी है और उसमें पकड़े जाने का खौफ भी है और आपको सजा भी हो सकती है। ठीक है, अली गौहर बलोच साहब, आप लोगों के पास ऐसा क्या फार्मूला है कि जब से आप गवर्नमेंट में आए हैं सारी अच्छी खबरें आपको ही मिल रही हैं, आपके केसेस ख़त्म हो रहे हैं, आपके जो बाहर लोग थे वो वापस आ रहे हैं, जो यहाँ थे वो केसेस ख़त्म होने के बाद बाहर जा रहे हैं, तो ऐसा क्या फार्मूला है आपके पास? और क्या आप समझते हैं कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन थी? और अगर ये फैसले आ भी गए आपके हक में तो फिर ये दीगर जमातें आपको इनोसेंट मानने के लिए तैयार क्यों नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें इमरान साहब, आपका सवाल भी इंतहाई आज के फैसले से रिलेटेड है और उस पर अरशाद आरिफ साहब ने भी बात की। तो अरशाद आरिफ साहब ने अपने अंदाज में कुछ बातें बयान की हैं, लेकिन जाहिर है कि मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, मैं अपने अंदाज में बात करूँगा। बात यह है कि ये तो चीज़ किसी से ढकी छुपी हुई नहीं है कि ये जो इलेक्शन 2018 का हुआ था वो एक मतलब है कि एक वोट चुराए गए थे और आपको पता है आरटीएस सिस्टम के ज़रिए जो है वो इलेक्शन इमरान अहमद न्याजी साहब को जितवाया गया था। वो वोट चुरा कर आए थे और उनको वोट चुराने में मदद की गई थी। खान साहब कहते हैं 2013 में वोट चुराए गए थे। मेरी गुजारिश सुन लेना, 2016 से ये साजिश शुरू हुई और फिर उसके बाद आपको पता है कि यहाँ पर जो केसेस बनाए गए, अरशाद साहब कह रहे थे कि ये पहले के बने हुए हैं बेनज़ीर साहबा के टाइम में,
جو پیناما کا کیس تھا وہ بے نظیر صاحبہ کے ٹائم میں تو نہیں بنایا گیا تھا. پھر آپ کو پتہ ہے کہ پیناما کی بات کی گئی اور اقامہ کے اوپر جو ہے ان کو نااہل قرار دیا گیا. اور جو آپ نے ذکر کیا کہ جو جج صاحب تھے ارشد ملک صاحب, ان کی جو ویڈیوز آئیں فیصلہ سنانے کے بعد وہ بھی پوری پاکستانی قوم نے سنی. اور پھر نیازی صاحب نے جس وقت کہ وہ کہتے تھے کہ امپائر کی انگلی اٹھنے والی ہے, اس وقت جاوید ہاشمی صاحب ملتان سے ان کی پارٹی میں گئے تھے نون لیگ چھوڑ کر. پھر انہوں نے سٹیج پر کھڑے ہو کر ان کی پارٹی کو نہ صرف چھوڑا بلکہ وہ راز بھی فاش کیے کہ عمران احمد نیازی صاحب کس امپائر کی بات کرتے ہیں اور کس طریقے سے اقتدار میں آ رہے ہیں اور آنے کے بعد ان کے کیا عزائم ہیں. یہ تمام جھوٹے مقدمات جو تھے وہ عمران احمد نیازی صاحب نے بنائے, جس میں منی لانڈرنگ کا خاص طور پر کیس ہے. اور شہزاد اکبر صاحب, یہ وہ شہزاد اکبر صاحب ہیں جو کروڑوں روپے کے پیپر جو ہیں الیکٹرانک میڈیا کے اوپر لہرایا کرتے تھے, لیکن جب عدالتوں میں ریفرنس جاتے تھے تو کھودا پہاڑ نکلا چوہا. عدالتوں میں ان کے پاس نہ کوئی ثبوت ہوتا تھا اور نہ کوئی بات. ہاں البتہ یہ وہی شہزاد اکبر صاحب ہیں جنہوں نے کہ براڈ شیٹ کیس میں اربوں روپے کے کک بیکس ڈیمانڈ کی, اور وہ بھی پوری نہ صرف پاکستانی قوم نے دیکھا بلکہ بین الاقوامی دنیا نے بھی دیکھا. پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کے علم میں ہے کہ جو ایک باہر سے پیسہ جو کہ پاکستان کا پیسہ تھا وہ جناب ایک کابینہ کی ناجائز غیر قانونی اور غیر آئینی طریقے سے منظوری, جو کہ اس وقت بھی عمران خان صاحب نے ایک لفافہ کابینہ کو ہاتھ لہرا کے دکھایا تھا کہ آپ اس کی اپروول دے دیں. وہ لفافہ جو تھا جب وہ پاکستانی پیسہ واپس آیا تو ایک فرد واحد کو دے دیا گیا, حالانکہ وہ اسٹیٹ کا پیسہ تھا. اصل کرپشن, اصل این آر او سے جو مستفید ہوئے وہ عمران نیازی صاحب خود ہوئے. وہ این آر او ان کی بہن کو ملا, وہ این آر او ان کو آٹے اور چینی کے چوری پہ ملا, وہ این آر او انہیں سونامی ٹریز پر ملا, وہ این آر او انہیں بی آر ٹی پشاور کے اسٹے آرڈرز کے اوپر ملا. تو یہ ان کی آج اگر عمران احمد نیازی صاحب کہہ رہے ہیں, یہ کون سا بیانیہ ہے جس کے ارشاد عارف صاحب بات کر رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں جی کہ میں کرپشن کے خلاف ان کا بیانیہ سٹرونگ ہو رہا ہے. ان کا تو انگ انگ, ان کا تو بال بال کرپشن کے اندر رنگا ہوا ہے. اور جو پچھلے 5 سال میں معیشت کا بیڑا غرق ہوا ہے وہ حالات کی وجہ سے نہیں, وہ عمران احمد نیازی اور اس کے حواریوں کی کرپشن کی وجہ سے ہوا ہے. وہ کرونا کا جو باہر سے فنڈ آیا تھا اس کے کھانے کی وجہ سے کرپشن جو ہے وہ ملک کی معیشت کا بھٹا بیٹھا تھا. تو علی بھائی آپ اس گورنمنٹ میں گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے, اتنے بے بس نہیں ہیں. اگر آپ کے پاس اتنی انفارمیشن ہے, یہ وہی باتیں ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما چند سال پہلے تک کر رہے تھے, آج آپ وہی باتیں کر رہے ہیں. تو لگ یوں ہی رہا ہے کہ آپ نے بھی ان پہ اب کیسز بنانا شروع کر دینے ہیں, جیسے کہ اسی ایف آئی اے نے ممنوعہ فنڈنگ کیس میں مقدمہ عمران خان صاحب پہ درج کر دیا. تو آپ کی والی معاملات میں یہاں پر عمران ثناء اللہ یہاں پر میں آپ کی بات سے اتفاق نہیں کرتا. دیکھیں جب ہم ان کی کرپشن کی بات کرتے ہیں تو پورا الیکٹرانک میڈیا اور آپ جیسے صحافی بھی اس بات پر اعتراض کرتے ہیں کہ پھر آپ مقدمات کیوں نہیں بناتے. اب مقدمات بن رہے ہیں نا, جو ایف آئی اے نے ان کے اوپر کیسز بنائے ہیں, ہم تو ثبوتوں کے ساتھ بات کریں گے. اور جو گرفتاریاں ان کے کچھ 1-2 بندوں کی ہوئی ہیں اور جس پر عمران نیازی صاحب پر بھی مقدمہ بنا ہے, پھر یہ توشہ خانہ کا کیس دیکھ لیں, پھر فورن فنڈنگ کیس میں جو انہوں نے لاکھوں اربوں اور کروڑوں روپے باہر سے جو 14 اکاؤنٹ تھے, وہ تو ان کے دور حکومت میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کہا تھا نا کہ یہ وہ چھپائے گئے اکاؤنٹس ہیں جو انہوں نے الیکشن کمیشن کے سامنے پیش کیے. ظاہر ہے الیکشن کمیشن جو ہے وہ کوئی انویسٹیگیشن کا ادارہ نہیں ہے. اب عمران احمد نیازی کی چوریاں قوم کے سامنے آ رہی ہیں, اب عمران احمد نیازی صاحب کے ڈاکے قوم کے سامنے آ رہے ہیں, اور یہ وہ جھوٹے مقدمات تھے جن سے شہباز شریف صاحب, حمزہ صاحب, مریم صاحبہ اور انشاءاللہ نواز شریف صاحب بھی بری ہوں گے, کیونکہ یہ وہ جھوٹے مقدمات ہیں جو عمران نیازی کو اقتدار میں لانے کے لیے اس کی حسب خواہش, اس وقت کی اپوزیشن کو جو ہے پس دیوار زندہ بھیجنے کے لیے, ان کو دیواروں کے اندر چنوانے کے لیے جھوٹے مقدمات بنائے گئے تھے. آج ان جھوٹے مقدمات کو جو ہے اگر ہم عدالتوں سے بری ہو رہے ہیں تو اس میں کوئی تعجب والی بات نہیں, بلکہ کوئی تعجب والی بات نہیں ہے. جی آپ کے مطابق کوئی تعجب والی بات نہیں ہے. ایک آگے تھوڑا موقع دیجیے گا. میں یاور عباسی صاحب کے پاس, یاور عباس بخاری صاحب کے پاس جانا چاہوں گا. بخاری صاحب, وہ کہاں گئے مقصود چپڑاسی, مشتاق چینی, 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا الزام, آج تو بری ہو گئے سب, آپ لوگ کہاں کھڑے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجہم. مقصود چپڑاسی وہ انویسٹیگیٹنگ آفس ایف آئی اے کا, وہ اللہ کو پیارے ہو چکے.
ان کو وہ 4 بندوں کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ اللہ کو پیارے ہو چکے. ان کے پاس یہ گواہ تھے, جو ثبوت تھے وہ ثبوت غائب کر دیے گئے. اور یہ ایسے ہی کہ جیسے پاکستان کے جو ایمبیسڈر تھے برطانیہ میں, زرداری صاحب جب پریزیڈنٹ بنے اور وہ ان کے خلاف جتنا سوئس کیسز تھے, ان کا سارا ایویڈنس وہ ایمبیسڈر صاحب لے کے چلے گئے اور پھر دوبارہ کبھی نہیں ملا. اسی طریقے سے ان لوگوں کے وہ چیزیں ساری غائب ہو گئی. ابھی وہ ان کی اموات قدرتی ہیں یا کوئی دوائی ان کو دی گئی, یہ اس کے اوپر ایک کیا سرائی ہو سکتی ہے, اس کے اوپر. لیکن یاور صاحب آج جو نیوز کانفرنس کی ہے عطا تارڑ نے, انہوں نے کہا ہے کہ جتنے بھی ثبوت, جو بھی کاغذات لہراتے تھے شہزاد اکبر صاحب, ان کی یو ایس بی میں سارے ثبوت موجود ہیں, اور اگر ثبوت آپ کے پاس موجود ہیں تو کیا وہ ثبوت عدالت میں پیش کریں گے؟ کرنے چاہیے, ہمارے دینوں کو کرنے چاہیے یہ ثبوت. دیکھیں, چوری نون کرے, چوری پیپلز پارٹی کرے, چوری JUIF کرے, چوری PTI کرے, جس سے اس ملک کے ساتھ چوری کی ہے, اس ملک کو نقصان پہنچایا ہے, اللہ پاک اس کو تو سزا دے. اس دنیا میں نہیں ملتی ہے تو قبر میں ملے, قبر میں نہیں ملتی ہے تو آخرت میں ملے, ضرور ملے. اس بات کو بالکل, اس ملک سے زیادہ قیمتی کوئی چیز نہیں ہے, مقدس کچھ نہیں ہے. شخصیات آنی جانی ہے لیکن یہ ملک مقدس ہے. ان کے اوپر کیسز میں بالکل ٹوٹلی اپنے ارشاد صاحب سے میں اتفاق کرتا ہوں. یہ کیسز تو اس سے بنائے کہ جو کہتا تھا کہ مولوی نواز شریف جو کہتے تھے علی بابا 40 چور زرداری, یہ ان لوگوں نے کیسز بنائے تھے. پھر ان لوگوں نے پچھلے 50 سال میں کیا یہ کہ اپنی مرضی کے اپنے مامے چاچوں کے بچے, مامے چاچوں کو بھرتی کیا کہ جو نااہل لوگ تھے, پھر پیسے لے کے لوگوں کو بھرتی کیا. اداروں کا بیڑا غرق پچھلے 50 سال میں کیا. یہ 52-53 ایئرز میں پاکستانی ادارے تباہ ہو گئے. کرپشن ایک عام چیز ہو گئی ہے, اس کو ایکسپٹ کیا جانے لگا ہے. اس کو کوئی بری چیز, جیسے حمزہ کہتا ہے کرپشن کوئی بری چیز نہیں ہے, کرپشن تو اچھی ہوتی ہے. اور پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ ان کے جو پروفیسر صاحب ہیں ارسطو احسن اقبال صاحب, وہ جس کو میں انٹلیکچولی کرپٹ کہتا ہوں, کہ وہ کہتے ہیں کہ کرپشن تو دنیا میں ہوتی ہے. پھر میرے بھائی نے کہا کہ ہم نے معیشت کو تباہ کر دیا. میرے بھائی کو یہاں پہ بیٹھ کے جھوٹ بولنے کی عادت ہے. آج ہی ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے کہ معیشت 6% سے گرو کر رہی تھی, ترقی کر رہی تھی. معیشت کے اندر جو GDP تھا, جو پر کیپٹا انکم تھا, وہ انکریز کر رہا تھا. ہماری لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 9.4 سے 9.8% انکریز کری تھی. 55 لاکھ نوکریوں کے مواقع پیدا کیے گئے, کیونکہ ان لوگوں نے ادارے تباہ کیے تھے. تو ہمارے پاس سکلڈ ورکرز نہیں تھے فیصلہ آباد کے لیے. ملوں نے اپنے آپ کو 300 گنا اپنی کیپیسٹی انہانس کی. تو میرا بھائی اگر علی گور بیٹھ کے ایک سفید جھوٹ بولے, مجھے اس کا میں کیا کروں. آپ کی تمام باتیں بات ہے ان کی. لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو جتنے بھی 16 ارب روپے کی کرپشن کا جو آپ نے الزام لگایا تھا, وہ اب الزام تو ثابت نہیں ہو سکا, عدالتوں نے انہیں ریلیف دیا ہے, عدالتوں سے اب یہ فیصلے آ رہے ہیں, تو پھر جو ہے وہ آپ کا بیانیہ جو ہے اس وقت کہاں کھڑا ہے؟ گفتگو کے سلسلے کو مزید بھی آگے بڑھائیں گے, لیکن فی الحال یہاں پر وقت ایک بریک کا. ویلکم بیک. اب سے کچھ دیر پہلے ارشاد صاحب نے کہا تھا کہ سیاسی موسم بدلتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ کچھ فیصلے بھی اسی لحاظ سے ہمیں بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں. تو ارشاد صاحب, اگر اس کیس کی ہسٹری کو دیکھا جائے تو 2008 سے 2018 تک, یعنی کہ تقریباً 10 سال تک اس کیس کی انویسٹیگیشن ہوتی رہی. پھر نومبر 2020 میں یہ کیس جو ہے وہ آگے بڑھتا ہے. پھر اس کے 7 والیوم تھے, 4000 صفحات پر مشتمل ڈیٹا تھا, 100 سے زیادہ گواہان, 161 سے زائد بیانات قلم بند کیے گئے. پھر اچانک ایسا ہوتا ہے کہ گورنمنٹ چینج ہوتی ہے اور سارے ثبوت ختم. میں نے تو اسی لیے یاد کیا ہے نا, یہ بات آج کل NRO بہت بولا جاتا ہے. خان صاحب ہر وقت NRO 2 کی بات کرتے ہیں. اگرچہ جب NRO دیا گیا تھا پرویز مشرف صاحب کی طرف سے, تو 2 اس وقت مد مقابل پارٹیاں تھیں, دونوں کو ملا تھا, اس کے بینیفیشری تھے. لیکن اس دفعہ جو NRO کی بات ہو رہی ہے وہ ایک یعنی گروپ ہے, دوسرا گروپ جو ہے اس کو نہیں دیا جا رہا.
میں ابھی اپنے پروگرام میں بات کر رہا تھا کہ ایک واقعتاً NRO اس ملک میں آنا چاہیے، نیشنل ریکنسیلیشن آرڈر آنا چاہیے، جس کے تحت تمام سول اور فوجداری مقدمات کسی بڑے پر ہیں، چھوٹے پر ہیں، سیاسی پر ہیں، غیر سیاسی پر ہیں، صحافی پر ہیں، وکیل پر ہیں، تمام کے تمام ختم کر دیے جائیں اس کا اور چھوڑ دیے جائیں سب۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اتنا بڑا ہمارا جو اخراجات ہوتے ہیں، بوجھ ہوتا ہے، عدالتوں پر ہوتا ہے، پراسیکیوشن پر ہوتا ہے، اداروں پر ہوتا ہے، FIA لگی ہوئی ہے، پولیس لگی ہوئی ہے، اینٹی کرپشن لگی ہوئی ہے، نیب لگی ہوئی ہے، 17 قسم کے ادارے لگے ہوئے ہیں، بیوروکریسی ساری ہر وقت اسی سوچ میں ہے کہ اس کیس کا کیا فیصلہ۔ ایک دفعہ ساری قوم کو کلیئر چیک دے دیا ہے، کہا جائے کہ اس ملک میں سب معصوم بستے ہیں، آئندہ جو جرم کرے گا اس کے لیے سوچیں گے کہ اس کو سزا دینی یا نہیں دینی، تاکہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ سیاست دانوں کو صرف نہ ملے، ٹھیک۔ وہ عام آدمی کو بھی مل سکے۔ ورنہ یہ کیا مذاق ہے، اقامہ اس کی بات کر رہے تھے اپنا وہ جو تھا پاناما پیپرز آئے تھے، وہ بھی اس کے دور میں نہیں آئے تھے، نواز شریف کے دور میں وہ آئے تھے۔ میاں نواز شریف صاحب اس ملک کے وزیر اعظم تھے، انہوں نے کہا تھا چیف جسٹس کس پر کمیشن بنایا جائے، تو یہ جو انور ظہیر جمالی صاحب جو اس وقت چیف جسٹس تھے، انہوں نے واپس کر دیا تھا کہ یہ سیاسی معاملہ ہے، سیاستدان اپنے طور پر طے کریں۔ لیکن اس کے بعد یہ کیس چل پڑا اور پھر اس کے بعد اتنا کچھ ہوا، میاں صاحب کو سزا ہو گئی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ میاں صاحب، میں مان لیتا ہوں میاں صاحب بالکل معصوم تھے، ان کو سزا دی گئی یا دلوائی گئی، لیکن کسی نے دی اور کسی نے دلوائی، تو کوئی نہ کوئی تو اس کا ذمہ دار ہے نا۔ تو ارشاد صاحب یہی بات تو نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر میرے خلاف یہ کیسز بنے تو اس کا ازالہ ہونا چاہیے، پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کیسے ازالہ وہ چاہ رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں، یہی کہہ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میاں صاحب کو تو سزا ہوگی، لیکن کسی نے دی کسی نے دلوائی۔ ریاست پاکستان نے اس کے اخراجات بھی برداشت کیے، اس کا بوجھ بھی برداشت کیا، اور سیاست پر ہمارے جو اثرات مرتب ہوئے وہ بھی سب نے دیکھے ہیں۔ تو یہ جو ہم دائرے کے سفر میں ہیں، لگے ہوئے ہیں، اور وہ حرکت تیز تر ہے اور سفر آہستہ آہستہ، یہ جو کام ہو رہا ہے اس کو ایک دفعہ ختم کر دیں، سب کے لیے ختم کر دیں۔ بڑا اہم نکتہ آپ نے ارشاد صاحب اٹھایا، یہی سوال جو ہے علی صاحب کی جانب میں لے کے جاؤں گا۔ تاکہ بن گیا ہے کہ اتنا اربوں خربوں روپے جو ریاست کے ہیں وہ ان پر ضائع ہوتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، کچھ بھی نہیں ہے۔ علی صاحب آپ بے شک عدالتوں سے آپ کو ریلیف مل رہا ہے، لیکن جو آپ پولیٹیکل اوپوننٹس ہیں وہ یہ کیوں کہتے ہیں کہ آپ کو NRO مل رہا ہے، وہ آپ کی معصومیت کو ماننے کے لیے تیار کیوں نہیں ہے؟ یا تو آپ معصوم نہیں ہیں یا پھر وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو اس کا حل کیا ہے؟ پھر سب کو NRO دے دیا جائے؟ نہیں، ایک تو گزارش یہ ہے کہ جو میں نے آپ کو ان کی کرپشن گنوائی ہے اس کی طرف آپ ذکر نہیں کرتے اپنے کسی سوال میں۔ ہاں، یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس وقت ہمارا جو الیکٹرانک میڈیا ہے وہ بھی ایک لائن ڈرا ہوئی ہے، کچھ لوگ لائن کے اس طرف ہیں، کچھ لوگ لائن کے اس طرف ہیں۔ تو ظاہر ہے عمران صاحب آپ بھی کسی لائن کے کسی ایک طرف تو آپ بھی کھڑے ہیں۔ سر میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ جو جی وہ تو لگ رہا ہے، جو فرا گوگی صاحبہ ہیں ان کے اکاؤنٹس میں اربوں روپے پکڑے گئے، اربوں روپے کی ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں، اور ان کو باہر بھگا دیا گیا۔ عمران احمد نیازی صاحب نے فرار کروایا، اس کو کوئی بندہ جو ہے وہ مطلب ہے کہ یہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں، نہ ماننے کے لیے۔ ان سے جتنی نہیں فرا گوگی کیا معاملہ ہے، وہ اربوں روپے وہ ہیں جس کے ذریعے ڈپٹی کمشنر، DPOs، DIGs اور ہر اہم عہدے پر جو لوگ تھے وہ تعینات کیے جاتے تھے، ان کی ٹرانسفر پوسٹنگ ہوتی تھی۔ اس کے کک بیکس کے جو قدموں کے نشان ہیں وہ عمران احمد نیازی کے گھر اور ان کی اہلیہ تک جاتے تھے، اور عمران احمد نیازی صاحب تک جاتے تھے۔ اچھا جو علی صاحب، اربوں روپے میں نے آپ کو ایک کیس کی، صرف ایک چھوٹا سوال ہے جو آپ کرپشن گنوا رہے ہیں، سوال اس کے دیکھیں ثبوت نا، ہے آپ کے آپ پاس؟ جس طرح سے باقی لوگوں سے خاموش، جی آپ سوال ایڈ کر لیں۔ اگر اس کے ثبوت آپ کے پاس ہیں، آپ اتنے شور ہیں، تو گورنمنٹ میں اس وقت آپ ہیں، ہم آپ سے ہی امید کرتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی کریں، کوئی باہر گیا اس کو واپس لائیں، کس نے کچھ غلط کیا ہے اس کو سزا دلوائیں۔
آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ عمران احمد نیازی صاحب نے جب اقتدار سے ہٹے, آپ کو پتہ ہے جب حمزہ شہباز صاحب رہے تو اینٹی کرپشن میں فرح گوگی کے خلاف مقدمہ جو ہے وہ درج ہوا, اور سب سے بڑا NRO جو ہے وہ آتے ساتھ ہی عمران نیازی صاحب نے جو ہی پرویز الہی, جو کہ کل تک چور ڈاکو جس کو کہتے تھے اور آج اس سے بڑا وہ مطلب ایماندار کوئی نہیں ہے, اس پرویز الہی کے ذریعے وہ اینٹی کرپشن کے فرح گوگی کے خلاف مقدمات جو ہے وہ عمران احمد نیازی صاحب نے خارج کروائے ہیں, اور ہمارے مقدمات کے بارے میں کہتے ہیں کہ ماننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. اور عدالتوں کے فیصلے, اگر عدالتیں یہ فیصلہ دے دیں کہ عمران احمد نیازی صاحب کے خلاف توہین عدالت نہیں بنتی تو وہ فیصلہ تو منظور ہے, لیکن وہی عدالتیں اگر شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو رہا کرے تو وہ فیصلہ ان کو قبول نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اگر عدالتیں یہ فیصلہ دے دیں کہ بھائی مطلب ہے کہ وہ پارٹی کا جو لیڈر ہے وہ مطلب ہے پارلیمانی لیڈر جو ہے وہ اس کا فیصلہ ہوتا ہے وہ اس کے حق میں جائے تو عمران خان مانتا ہے, جب نہ جائے تو پھر اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا. عمران احمد نیازی وہ فاشسٹ لیڈر ہے جس نے, میں نے کہا کہ پاکستان کے جڑوں سے ایک ایک روپیہ ہوں گی کرپشن کی داستانیں 70 سال میں پاکستان میں, لیکن بات یہ ہے کہ جتنے مطلب ہے کہ بونڈے طریقے کے ساتھ انہوں نے کرپشن کی ہے, انہوں نے تو نہ ریڑی والے سے فروٹ چھوڑا ہے, وہ بھی چوری کرنے سے باز نہیں آئے. ادویات کا سکینڈل آپ کو یاد ہے عامر کیانی کا, جس کے ذریعے قیمتیں بڑھائی گئی تھیں. پھر آپ کو مطلب ہے کہ فرح گوگی کے جو اربوں روپے کی ٹرانزیکشن, وہ کہتے ہیں جی سارے جائے. مجھے بتائیں عمران نیازی نے آتے ساتھ اینٹی کرپشن سے اس کا مقدمہ خارج کروایا کہ نہیں کروایا, اور باقی اپوزیشن کے خلاف جھوٹے مقدمات بنوا رہے. تو لہذا میرا گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے تمام بیانیے جو ہے جس طرح سے کہتا تھا کہ میرے خلاف سازش ہو گئی ہے, وہ سازش والا بیانیہ تو میرا خیال ہے انہی کے جو پریزیڈنٹ ہیں نا, یہ سارے الزامات کا جواب ہم بخاری سنگھ گے. لیکن فی الحال یہاں پہ مجھے چھوٹی سی بریک لینی ہے, آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور بریک پہ جانے سے پہلے علی گور بلوچ صاحب نے مجھے کہا تھا کہ میں جو یاور بخاری صاحب ہیں پاکستان تحریک انصاف کی کرپشن کی بات نہیں کرتا. تو بخاری صاحب دیکھیں مجھ پہ الزام لگ گیا ہے, ٹھیک ہے, تو اب آپ خود ہی بتائیں. انہوں نے اتنے الزامات اب آپ پہ لگائے ہیں کہ جو کرپشن کی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے کی ہے, اپنے لوگوں کو انہوں نے NRO دیا ہے, پھر فرح گوگی کا ذکر کیا, پھر عامر کیانی کا ذکر کیا. تو سر یہ کیا جواب ہیں اتنے سنگین جو الزامات علی بھائی نے لگائے ہیں آپ لوگوں پر؟ علی میں بہت کلیئر ہوں, کرپٹ ہے, چاہے PTI کا ہے, چاہے PMLN کا ہے, چاہے پیپلز پارٹی کا, جس کا بھی ہے. دیکھیں کرپٹ وہ ہے کہ جو اس ملک کو لوٹے, اس ملک سے پہ ڈاکہ ڈالے اور پھر اس رقم کو اٹھا کے باہر لے جائے. کرپٹ چاہے ادھر ہو. میں تو کہتے ہیں نا کہ ڈیبیٹ کرنا, میں ڈیبیٹ میں اس معاملے میں بلیو نہیں کرتا ہوں. جو محب وطن پاکستانی ہے, جو پاکستان سے محبت کرتا ہے اور پاکستان کو اپنے لیڈر سے افضل سمجھتا ہے, تو میں یہ کہتا ہوں کہ مبائلہ کریں کہ ہم یہ بولیں سارے مل کے کہ اللہ پاک ان کو, ان کی اولادوں کو جن نے اس پاکستان کو نقصان پہنچایا, خدا غرق کرے, اور سب آمین کریں اس بات کے اوپر. تو یہ تب مزہ آتا ہے. بالکل بخاری صاحب آپ نے ٹھیک کہا ہے. لیکن آپ کے دور میں جو آٹا چینی سکینڈل آیا, ادویات کا سکینڈل آیا, فرح گوگی کا معاملہ آیا, کیا آپ سمجھتے ہیں ان معاملات میں کرپشن ہوئی اور آپ یہی پیمانہ ان لوگوں کے لیے رکھنا چاہیں گے؟ میں بالکل پیمانہ برابر رکھنا چاہوں گا. دیکھیں بحیثیت سید اور بحیثیت ایک مسلمان, بحیثیت ایک پاکستانی, میرے لیے وہ چیزیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں, ہمیں ان کو فوقیت دینی چاہیے. نہ کہ میں عمران خان کرتا جاؤں, علی گور بھائی نواز شریف کرتے رہے. ہم نے رسول پاک کو اپنی شکل دکھانی ہے, ہم نے قبر میں جا کے حساب دینا ہے, ہم نے جا کے روز محشر حساب دینا ہے کہ ہم جس کے پیچھے کھڑے ہوئے تھے, ہم جس کی طرفداری کرتے تھے, ہم جس کا تحفظ کرتے تھے, وہ کیا تھا. اگر وہ کرپٹ ہے اور ہم اس کی جان بوجھ کے تحفظ کرتے, اس ملک کو کسی نے پیسہ لوٹ کے باہر جا کے جو کچھ بنایا, ادھر بنایا, جدھر بھی بنایا, تو وہ جو ہے وہ بددیانت ہے. اللہ اس کو غرق کرے, اس کی اولاد کو غرق کرے. I'm very clear about it. لیکن بخاری صاحب دیکھیں اس کے علاوہ اگر PTI کا کوئی بھی نہیں, سن لیں, PTI کا اگر کسی کے اوپر سکینڈل ہے, اور علی گور بھائی نے بات کی, عامر کیانی صاحب کی بات کی, فرح بی بی کی بات کی, اور میں کہتا ہوں ان کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے. یہ بالکل ان کو, اگر انہوں نے کرپشن کیے, ان کو سامنے لے کے آئیں. اگر یہ سمجھتے ہیں اور یہ کیس بنائیں, اگر مثال کے طور پہ یہ کہتے ہیں کہ
चौधरी परवेज अली साहब वजीर आला बने और फरा बीबी के ऊपर से केसेस खत्म कर दिए गए, ये FIA को दे, बिल्कुल करें। देखिए ये हक है, ये इस रियासत ये तकाजा करती है कि करप्ट को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। जहां तक बात थी, वो अरशाद भाई ने बड़ी प्यारी बात की कि ये पनामा वाला केस हमारे वक्त में नहीं बना था, ये नवाज शरीफ साहब खुद प्राइम मिनिस्टर थे, इन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस नेशनल असेंबली में खड़े होके ये वो असासे झूठ बोला था, और वो जो झूठ था वो बिल्कुल बेनकाब हो गया कि किस वक्त वो अपार्टमेंट्स खरीदे गए, और फिर ये इल्जाम लगाया गया कि मेरे बेटों के हैं, मेरे वालिद के हैं, और ये है और वो है। वो सारा बात क्लियर हो गई। जो मरियम बीबी अभी कतर में रुकी, हमें पता है क्यों रुकी, वो उन्हें शुक्रिया अदा भी करना होता है उस प्रिंस का जिनने इनको खत लिखा। फिर अभी जो गई है वो इन अपार्टमेंट्स को जो इतलात है कि बेचने के लिए, और चैम्प्सव्यू के अंदर इन लोगों ने एक घर खरीदा है कि जो तकरीबन आधा किलोमीटर से लेके 1 किलोमीटर वो घर गेट से पीछे, ताकि लोगों की आवाजें ना आए, चोर की, डाकुओं की, ये आवाजें उनको ना आए, क्योंकि यहाँ पे उनको बहुत शर्मिंदगी होती है कि जैसे शहबाज शरीफ साहब ने बोला था कि दुनिया को क्या पता था कि हम लोग चोर हैं, इन लोगों ने पूरी दुनिया में इमरान खान ने नशर कर दिया कि हम चोर हैं। तो ये बातें जो है, मैं कहता हूं कि जो भी चोर है, जो भी है, बिला तफरीक, बगैर कोई नाम लिए, सबको खुदा गर्क करे, जिस इस मुल्क को नुकसान पहुंचाए और उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाए। अली भाई, आप एग्री करते हैं यावर बुखारी साहब ठीक कह रहे हैं? देखें, यावर बुखारी साहब जो बात कर रहे हैं कि जिन्होंने भी करप्शन की है, तो मैं इस बात से तो किसी बंदे को कोई इख्तलाफ नहीं है ना, जाहिर है। लेकिन बात यह है कि मुल्क का एक निज़ाम है, सिर्फ दुआओं और बद दुआओं के जरिए तो मुल्क के निज़ाम नहीं चल सकते। मुल्क के निज़ाम किसी कानून अल्लाह दे आगे दुआ कर लो, अल्लाह दे आगे अली भाई दुआ कर लो। अगर मेरी गुजारिश सुन लेना, आपने बात की, मैंने गौर सुनी। अगर करप्ट लोगों के इर्द गिर्द घेरा तंग नहीं होगा, अगर उनको किसी कटहरे में खड़ा नहीं किया जाएगा, तो फिर किस तरह से, फिर तो वही निज़ाम। मैंने आपको मिसालें जो दी हैं, मुझे ये बताएं कि जो केस जो मैंने एक मिसाल के तौर पर मैं आपको बता रहा हूं आपके प्रोग्राम की वसातत से, आप उस पर भी बात करें ना यावर बुखारी साहब के, एक बाहर से पैसा, ये तो एक बड़ा सिंपल केस था ना कि बाहर से पैसा वो जो बाहर से इंग्लैंड की हुकूमत ने जो कि मलक रियाज साहब का पैसा जब्त किया था इमरान अहमद न्याजी से, वो जो 6 कैरेट की अंगूठी की जो ऑडियोज आई थी, क्या वो गलत थी? फिर उसके सबूत ये देख ले कि कैबिनेट मंजूरी ली कि ये पैसा हुकूमत पाकिस्तान का, हुकूमत पाकिस्तान को मिलना चाहिए। जब वो पैसा वापस आया क्या वो हुकूमत पाकिस्तान के खजाने में आया, या जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया था कि इतने पैसे मलक रियाज साहब देंगे, वो उनके अगेंस्ट एडजस्ट किए गए? इसका मतलब है कि इमरान यहीं से कंटिन्यू कीजिएगा। यहाँ मुझे छोटी सी ब्रेक। मामला बड़ा अहम है जी। हाशिम डोगर साहब मुस्ताफी हो गए हैं वज़ीर दाखिला पंजाब, और उमर सरफराज चीमा को मुशीर दाखिला पंजाब बनाने का फैसला कर लिया है। पंजाब की सियासत में इस वक्त क्या खिचड़ी बनी हुई है, क्या होने जा रहा है, बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। पंजाब में कुछ तब्दीलियां होती हुई नजर आ रही हैं, तो बुखारी साहब, हाशिम डोगर साहब से सुना है आप लोगों ने इस्तीफा ले लिया है, और इमरान खान साहब उनकी परफॉर्मेंस से खुश नहीं थे, क्या ये बात ठीक है? ऐसी बात नहीं है। होता ही है कि कई जगह हुकूमतों में इख्तिलाफ राय होता है। अभी IMF का इस्माइल से इस्तीफा दिया गया नहीं दिया गया ना, उन्होंने खुद इस्तीफा दे दिया। तो चीज ऐसी होती है, और कई दफा डिसएग्रीमेंट्स भी हो सकती है, ऐसी कोई देखिए इख्तिलाफ राय बुरी चीज नहीं। हाशिम डोगर एक बहुत कैपेबल इंसान है, एक बहुत कैपेबल फॉर्मर आर्मी ऑफिसर है, कर्नल रिटायर्ड है, एजेंसी में सर्व किए हुए कमाल के बंदे। लेकिन उनने बड़ा वाज़ेह तौर पर बताया कि मेरी जाती मसरूफियात की वजह से, और ये चीजें होती रहती है हुकूमत के अंदर। एक अच्छा ऑफिसर था, एक अच्छा मिनिस्टर, देयर नो डाउट अबाउट इट। बस वो हमारी शायद बदकिस्मती कि एक अच्छा मिनिस्टर अपनी जाती मसरूफियात की वजह से और सर्व नहीं कर सका। सर, जाती मसरूफियात से हटके मामला तो ये भी सामने आ रहा है कि उन्होंने जब ये कहा था कि हम न्यूट्रल रहेंगे, हम किसी किस्म का फैसिलिटेशन नहीं करेंगे लॉन्ग मार्च के अंदर पंजाब गवर्नमेंट, तो वो चीज़ है वो खान साहब को शायद पसंद नहीं आई। गवर्नमेंट कोई भी हो, आप मतलब एक खुले दिल से जरा पार्टी होना अपनी जगह है, गवर्नमेंट होना अपनी जगह।
तो वही देखिए, जो मेरी और एली गौर भाई की या किसी पीपल्स पार्टी वाले की आपस में बहस होती है, जो लड़ाई होती है, वो ये होता है कि गवर्नमेंट पार्टी नहीं बननी चाहिए, जो बन जाती है ना गवर्नमेंट को कभी। बुखारी साहब सिर्फ ये बता दीजिए, क्या आप चाहते हैं लॉन्ग मार्च में पंजाब गवर्नमेंट बहसीयत हुकूमत जो है वो पार्टिसिपेट करे? नहीं, पार्टी खुद पार्टिसिपेट करेगी, हुकूमत क्यों करे? हुकूमत को तो आप किसको, चीफ सेक्रेटरी को बोलेंगे कि वॉक करे, आए लॉन्ग मार्च में हिस्सा ले, आप आईजी पुलिस को बोलेंगे कि हिस्सा ले? ऐसे नहीं होगा, ये गलत बात है। जो चीज होनी चाहिए कि पार्टी अपनी एक ताकत दिखाए, अपनी स्ट्रीट पावर दिखाए, लेकिन हर चीज कानून के दायरे के अंदर रह के होनी चाहिए। और देखिए, जैसे वहां पे राना सनाउल्लाह साहब भड़के मार रहे हैं, इधर मैं बैठ के भड़के मारना शुरू कर दूं तो ये लड़ाई होगी, ऐसे बात नहीं होनी चाहिए। बुखारी साहब टाइम थोड़ा सा कम है, अली गौर बलोच साहब, पंजाब में क्या होने जा रहा है और आपकी पार्टी बड़ी बातें कर रही है कि जी अगले महीने हमारी गवर्नमेंट होगी, क्या हकीकत है? देखें, बिल्कुल इसमें तो कोई शक नहीं है कि जो पंजाब की गवर्नमेंट है वो जिन बैसाखियों के सहारे खड़ी हुई है वो सभी को पता है। बहरहाल जाहिर है ये पॉलिटिकल सिस्टम है, अगर मरकज़ में तब्दील हो सकती है तो पंजाब में किसी वक्त भी तब्दील हो सकती है। हमजा शहबाज साहब की हुकूमत से भी लगता था। कता कलामी की माजरत। बलोच साहब, आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।